السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین سامعین کرام، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت رکھے، آپ کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین سامعین کرام، آج ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں نیند کے لیے دعا اور وظیفہ سیکھیں گے۔ یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی جالی پر بھی لکھی ہوئی ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو سیکھتے ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے درود شریف پڑھیں، پھر یہ پڑھیں، ان شاء اللہ تعالیٰ نیند بہت اچھی آئے گی اور بے خوابی کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ وظیفہ اور دعا سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا هو لا الہ الا هو الملك الملك لا الہ الا هو الملك حق المبين حق المبين ملك الحق المبين لا إله إلا هو الملك الحق المبين۔ اس کو دوبارہ پھر دہرائیں گے۔ لا إله إلا هو الملك الحق المبين